अस्सलाम वालेकुम। हम माओं के कुछ कंसर्न्स होते हैं अपने बच्चों को लेकर। उनमें सबसे अहम और सबसे बड़ा कंसर्न हमारा बच्चों की तालीम के हवाले से होता है कि अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि बच्चों का पढ़ाई की तरफ दिल नहीं लगता, दिल मुतवज्जे नहीं होता और माएँ इस हवाले से काफ़ी फ़िक्रमंद रहती हैं। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे प्रैक्टिकल वेज़ शेयर करूँगी कि अगर आप उनको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करेंगे अपने बच्चों के साथ बच्चों के हवाले से, तो आप देखेंगे कि आपके बच्चों की तालीम में आपको वाज़ेह फ़र्क और नुमायाँ तब्दीली नज़र आएगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलें जी, आप हमारा व्लॉग देखते जाएं और साथ साथ मैं आपके साथ कुछ प्रैक्टिकल वेज़ शेयर करती हूं जो कि हम अपने बच्चों के साथ अप्लाई करते हैं। तो मैंने सोचा मैं आपके साथ भी शेयर करूं जो कि आपको भी काफ़ी मुफीद लगेंगे। तो चलें जी, वीडियो की तरफ मूव करते हैं। सबसे पहला जो हमारा आइडिया कह लें, टिप कह लें कि बच्चों को हम पढ़ाई की तरफ कैसे मुतवज्जे कर सकते हैं, और इन बातों का ख्याल हर मदर को रखना चाहिए। अगर आपका बच्चा पढ़ाई से दूर भागता है तो आपको इस चीज़ की तरफ ख्याल रखना चाहिए कि ऑर्डर योर चाइल्ड इन लेस वर्ड्स इन राइट टाइम। बच्चे को पढ़ने का तभी कहें जब बच्चा फारिग हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर बच्चा कोई काम कर रहा है, ऑलरेडी बिज़ी है, तो आप बच्चे को बार बार पढ़ने का ना कहें, क्योंकि अक्सर माएँ ये गलती कर जाती हैं कि बच्चा नमाज़ पढ़ रहा होगा, बच्चा कुरान पाक पढ़ रहा होगा, या फिर ये कि कोई और काम कर रहा होगा, अपने किसी काम में मसरूफ़ होगा, किसी खेल में मसरूफ़ होगा, तो हम बच्चे को तब पढ़ने का कहेंगे तो वो चीज़ हमारी बच्चे पे असरअंदाज नहीं होगी और बच्चा उस काम को करने के लिए कभी भी एग्री नहीं होगा, क्योंकि वो ऑलरेडी उस काम को अंजाम दे रहा है। बच्चे को हम तभी इस काम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं जब बच्चा फारिग होकर, यानी अगर बच्चा खेलना चाह रहा है तो उसे थोड़ा सा खेलने के लिए वक्त दें, और जब बच्चा खेल कर वापस आ जाए फिर उसके बाद उसको कहें कि बेटा अब आप खेल आए हैं तो चलें अब आप थोड़ा सा पढ़ाई कर लें। उस वक्त बच्चे का माइंड थोड़ा सा फ्रेश हो चुका होगा खेल के बाद, या फिर ये कि और भी जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं उनके बाद, तो फिर बच्चा अपनी पढ़ाई के लिए काफ़ी हद तक आपको तैयार नज़र आएगा। नेक्स्ट पॉइंट इज़ मेक अ टाइम टेबल एंड प्लानर। अगर आपका बच्चा छोटा है या बड़ा है, उसको कहें कि अपना टाइम टेबल खुद बनाए। अगर छोटा बच्चा है तो इट्स ओके, कोई मसला नहीं है, वो जिस तरह का भी टाइम टेबल बनाएगा आप उसे एक्सेप्ट करें। वो अपने हिसाब से अपनी स्टडी का टाइम सेट करे, और दिन में जो 2-3 घंटे उसने स्टडी को देने हैं, आप उसके मुताबिक उसको याद दहानी करवाते रहें कि बच्चे आपने ये टाइम टेबल अपने लिए सेट किया है। उसको किसी ना किसी जगह पे आप स्टिक कर दें उस टाइम टेबल को, जैसे कि उसकी बेड की साइड टेबल पे आप उसे स्टिक करके दे सकते हैं ताकि बच्चे के लिए एक रिमाइंडर रहे, या फिर ये कि किसी भी दीवार पे उसे थोड़ा सा कलरफुल करके किसी अच्छे तरीके से उसे डिज़ाइन वगैरह बना के, तो आप देखेंगे कि बच्चा उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा और वो ये समझेगा कि ये टाइम टेबल मैंने अपने लिए ख़ुद तैयार किया है और इसका मैं ख़ुद ज़िम्मेदार हूँ, इसलिए मैंने अब इस पर अमल करना है, और काफ़ी हद तक वो कोशिश करेगा कि उस पर अमल करें। ये भी एक अहम पॉइंट है कि हम बच्चों को पढ़ाई की तरफ इस तरह से मुतवज्जे कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जी, डेजिग्नेट अ क्लियर स्टडी स्पेस। बच्चे को स्टडी करने के लिए एक ख़ास जगह उसके लिए मुख्तस कर दें। उसके लिए कोई स्टडी टेबल या जो भी आपके लिए, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर बच्चा डाइनिंग टेबल पे बैठ के स्टडी करना ज़्यादा प्रेफर करता है, उसके लिए कन्वीनियंट रहता है, इजी रहता है कि वो अच्छे तरीके से सेट होकर स्टडी कर सकता है, तो आप उसके लिए एक ख़ास जगह मुख्तस कर दें जहाँ पे बच्चा आसानी से, और जहाँ पे उसके लिए पढ़ाई करना बहुत आसान हो जाए, लिखना भी आसान हो और पढ़ना भी आसान हो। क्योंकि हर वक्त हर जगह पे हर घर में हमें ज़रूरी नहीं कि स्टडी टेबल मुयस्सर आए, और बच्चा जब पढ़ाई करने के लिए तैयार हो तो उस वक्त उसको ऐसा माहौल फ़राहम करके दें कि बच्चा अपनी पढ़ाई की तरफ दिल लगा सके। नेक्स्ट पॉइंट है जी, अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस। जहाँ बच्चे पढ़ते हों वहाँ पे कोई ऐसा उसकी दिलचस्पी का और सामान मुयस्सर ना हो कि जिसकी तरफ उसका ध्यान जो है ना वो बढ़ जाए। फॉर एग्ज़ाम्पल ये कि अगर आपका स्टडी टेबल है और वहाँ पे आप उसके साथ ही कोई ऐसा टॉयज़ वाला बास्केट वगैरह ऐसी चीज़ ना रखें कि जिसकी तरफ उसका जो तवज्जो है ना या दिलचस्पी है वो टॉयज़ की तरफ बार बार जाए, या फिर ये कि कोई और गेम्स ऐसी हो सकती हैं, वीडियो गेम हो सकती है, कोई
یا پھر اگر آس پاس دوسرے بچے کھیل رہے ہوں گے تو بچہ یقیناً اس طرف متوجہ ہوگا اور وہ اپنی پڑھائی یا تو مکمل کرنے کا نہیں سوچ رہا ہوگا یا پھر یہ کہ وہ سوچ رہا ہوگا کہ میں پڑھائی بعد میں کر لوں گا اور پہلے میں کھیل لوں پھر اس کے بعد میں پڑھائی مکمل کروں گا. تو یہ کچھ پوائنٹس ہوتے ہیں کہ جن کی طرف ہم متوجہ رہ کے بچوں کا پڑھائی کی طرف دل لگا سکتے ہیں. نیکسٹ پوائنٹ کی طرف موو کرتے ہیں, وہ ہے چیک دیئر پروگریس اینڈ ریوارڈ دیم. کہ بچوں کی جو پڑھائی ہوتی ہے, بعض پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ بچوں کی پڑھائی کی طرف فلی فوکسڈ ہوتے ہیں اور بچوں کو ایک فل ٹائم دیتے ہیں اور ان کا رزلٹ بھی بچوں کے حساب سے مطلب بہت اچھا آتا ہے, بچے اچھے گریڈز لیتے ہیں پڑھائی کے جب پیپرز وغیرہ ہوتے ہیں. لیکن بعض پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ جو فلی فوکسڈ نہیں ہوتے اور بچے سے ہی اس چیز کا مطالبہ کرتے ہیں کہ بچہ ہمیں 100% رزلٹ بھی دے. اگر ہم بچے کے اوپر ٹائم ہی سپینڈ نہیں کر رہے, بچے پہ ٹائم انویسٹ نہیں کر رہے ہیں, جو کہ ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے ہماری, تو ہم کیسے اس سے یہ مطالبہ کر سکتے ہیں کہ آپ کا رزلٹ اچھا کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ ہم نے اس پہ ٹائم ہی انویسٹ نہیں کیا, ہم نے اسے وہ وقت ہی نہیں دیا جو اسے درکار تھا, ہم نے اس کو پڑھائی پہ فوکس کرنے کی اہمیت کا احساس ہی نہیں دلایا. تو ہم کیسے پیرنٹس ہیں کہ ہم اس چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں اپنے بچے سے کہ آپ بھی ہمیں 100% رزلٹ لا کر دیں. تو اگر آپ ان پیرنٹس میں سے ہیں کہ جو اپنے بچوں کو 100% ٹائم دیتے ہیں, ان کو ان کی ضرورت کے مطابق ٹائم دیتے ہیں, تو پھر تو بہت اچھا. لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم کی ہے تو پلیز تھوڑا سا وقت نکال کر اپنے بچوں کے ساتھ ضرور سپینڈ کریں, ان کی پڑھائی کے اوپر فوکس کریں, کیونکہ یہ ہمارا سرمایہ ہے. آج ہم ان کو وقت دیں گے, کل یہ آپ کو وقت دیں گے. اور جب کوئی بچہ ٹیسٹ میں یا پیپرز میں اچھے مارکس لے کے آئے تو اسے ریوارڈ ضرور دیں, اسے کسی نہ کسی طریقے سے انعام ضرور دیں, اسے اپریشیٹ ضرور کریں کہ اسے اس چیز کا احساس ہو کہ بھئی میں نے ایک اچھا کام کیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ جب بھی کسی چیز کے حوالے سے بچے کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے تو بچہ اس کام میں زیادہ اہمیت سمجھتا ہے اور اس کام کو زیادہ اچھے طریقے سے انجام دینے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو, ان چھوٹی چھوٹی جو ٹرکس ہیں, ان کو فالو کرتے ہوئے ہم اپنے بچوں کو آئیڈیل بچہ بنا سکتے ہیں. نیکسٹ پوائنٹ ہے جی, بریک ٹاسکس ان اسمال اسٹیپس. بچے جب کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو ریلیکس رہ کر کام کرنے کی کوشش, مطلب ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان کو ریلیکس رکھیں اور جب ایک کام ختم کر لیں پھر ان کو نہایت ہی ہمدردی اور شفقت کے ساتھ یہ بتایا جائے کہ بیٹا آپ نے یہ کام کر لیا ہے, ویری گڈ, آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے, لیکن اب یہ تھوڑا سا کام رہ گیا ہے, اب یہ کام بھی ہمیں آج ہی مکمل کرنا ہوگا. بہت ہی پیار سے اور شفقت سے, ہمدردی سے ہم جب بچوں سے کوئی بھی کام بات منوائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ بچہ اس چیز پہ فوکس بھی کرے گا اور وہ بہت آرام سے مان بھی جائے گا. لیکن بعض پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں, زبردستی کرتے ہیں, تو تڑا کر کے بات کرتے ہیں, جس کی وجہ سے بچہ کبھی بھی آپ کی بات کو اس طرح سے اہمیت نہیں دیتا. کیونکہ یہ تو بڑوں کی ایک بہت اچھی بات ہے جو کہ ہم سب کو سمجھنی چاہیے کہ بڑے کہا کرتے ہیں کہ پہلے عزت دو اور پھر لو. آج ہم بچوں کو عزت دیں گے, اہمیت دیں گے, کل کو یہی بچے جو کہ ہمارا سرمایہ ہے, اس ملک کے پاکستان کا سرمایہ ہے, ہماری قوم کا سرمایہ ہے, یہ کل کو ہمیں بھی عزت بھی دیں گے اور اہمیت بھی دیں گے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں پیرنٹس کو ضرور سمجھنی چاہیے. نیکسٹ پوائنٹ ہے جی, گیو کمپلیمنٹس. بچوں کو اپریشیٹ کریں. یہ آلریڈی میں اس چیز کے بارے میں ڈسکس کر چکی ہوں. آپ کا بچہ جب بھی کوئی اچھا کام کرتا ہے اسے اپریشیٹ ضرور کریں. جب بھی ہم کسی کو, بے شک وہ بچہ ہو, بے شک وہ بڑا ہو, اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, آپ دیکھیں اس کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے, اس کو ایک ہمت ملتی ہے, اس کو ایک داد ملتی ہے کہ بھئی میں نے ایک اچھا کام کیا ہے, میں اس سے اچھا بھی کر سکتا ہوں. میں ایک ایگزامپل کے طور پہ آپ کے ساتھ بات شیئر کروں گی کہ میرے بچے اگر کوئی اچھا کام کرتے ہیں, اچھے مارکس لے کے آتے ہیں ٹیسٹ میں, یا پھر یہ کہ اگر برے مارکس بھی لے کے آئیں, فار ایگزامپل میری ڈیمانڈ کے مطابق مارکس نہ بھی لے کے آئیں, تو میں نے کبھی ان سے یہ نہیں کہا کہ آپ کے مارکس بہت گندے ہیں. میں یہ ضرور کہتی ہوں کہ بیٹا یہ اچھے ہیں لیکن آپ اس سے اچھا کر سکتے ہیں. اس طرح کیا ہوتا ہے کہ ایک تو بچے کا دل نہیں ٹوٹتا مکمل طور پہ, اور دوسرا یہ کہ بچے کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ بھئی میں نے اچھا کام تو کیا ہے بٹ میں اس سے اچھا بھی کر سکتا ہوں, اور بچے کی حوصلہ افزائی بھی ہو جاتی ہے. اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہماری اس یوٹیوب فیملی کا حصہ بن جائیں.
آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، مجھے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو، اللہ حافظ۔